सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। जो तारीख़ी फ़ैसिलो आहे सुप्रीम कोर्ट जो, ता हयात नाअहली खां उहे माण्हू बची विया जेके बाग़ी हुआ, जेके मुनहरिफ़ हुआ अरकान, उहे बची विया। ऐं हाणे इहो फ़ैसिलो अची चुको आहे ऐं जेको आहे 2-3 वकीलनि यानी कि 2/3 सां जेको आहे इहो फ़ैसिलो अची वियो आहे। ऐं उनजी जीअं त चयो वियो आहे त हाणे उनजो वोट शुमार न थींदो। हाणे जेको पंजाब असेंबली में थियो आहे त उहो त शुमार थी चुको आहे, उन सां CM बि वेठो आहे। ऐं ॿी तरफ़ सुप्रीम कोर्ट जो आहे त ता हयात नाअहली जो फ़ैसिलो इहो पार्लियामेंट करे सघे थी। कुझु हिसे जो जीअं त उन चई छॾियो आहे त उनजो वोट शुमार, कुझु हिसो जेको आहे पार्लियामेंट उन ते कानून साज़ी कंदी। ऐं इमरान ख़ान जी तनक़ीद गवर्नमेंट ते, ऐं उन सां गॾु इहो थो चए वञे त हाणे त हुकूमत ख़तमु थी वई आहे, हाणे त असेंबलियूं तहलील थी वयूं आहिनि। पर ईअं न आहे, छाजे करे त सूबनि जे अंदरि गवर्नर्स न आहिनि ऐं जेतिरे ताईं CM एडवाइज़ नथो करे उहा शइ नथी थी सघे। ऐं मूंखे टेलीफोन ते जॉइन कयो आहे सीनियर रहनुमा, सीनियर सियासतदान ऐं नून लीग जा मोहतरम जनाब एडवोकेट यासीन आज़ाद साहब। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। सर, आज का फैसला आपके सामने है, सुप्रीम कोर्ट का फैसला 63A की जो तशरीह की गई है, आप क्या कहेंगे इसके ऊपर? आप एज ए नून लीग के जिस तरह इमरान खान साहब कह रहे हैं कि मैं शुक्रिया अदा करता हूं सुप्रीम कोर्ट का जिन्होंने ये फैसला दिया, क्या कहेंगे? देखें सर, इमरान खान हो या शेख रशीद हो, वो तो जो बातें करते हैं अगर उनके फेवर की बात हो तो शुक्रिया अदा करते हैं, वरना गालियां देते हैं, वो तो एक अलग बात है। मेरे नज़दीक जो रेफरेंस है प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने भेजा था, सही, उस पे ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो राय दी है, इंतहाई साद एहतराम के साथ ज़ाहिरा मेजॉरिटी का ऑर्डर है, जिसमें लाइफ डिस्क्वालिफिकेशन का इशू जो है उन्होंने तो वो पार्लियामेंट को भेज दिया, और बाकी मामला जो है उन्होंने 3 सवालों के जवाब दे दिए। आर्टिकल 63 में के मुताल्लिक मैं ये कहता हूँ कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के 2 जजों ने जो जजमेंट दिया है वो मेरे नज़दीक बानिस्बत उन 3 जज साहिबान का जिनका मेजॉरिटी की जजमेंट है, सही, ज्यादा तर 63 आर्टिकल 63A की रिक्वायरमेंट के मुताबिक है। लेकिन चूंकि मेजॉरिटी जजमेंट कुछ और है, तो अब सवाल ये पैदा होता है कि जिस तरह के बाद लोग इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं या ये कर रहे हैं, अब सवाल ये कि जो मेन चीज़ तय करनी थी कि क्या कोई मेंबर जब पार्टी डिसिप्लिन से हटकर वोट देता है तो उसकी क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन लाइफ के लिए होगी, कितने हफ्ते के लिए होगी, वो मामला तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने फिर पार्लियामेंट के गले में डाल दिया कि पार्लियामेंट डिसाइड करेगी। सही। अब रह गया मामला दूसरा कि वो जो वोट डालेगा वो वोट काउंट नहीं होगा। ये मेरे नज़दीक आइन का आर्टिकल 63 से मेरे अपने हिसाब से चूंकि जजमेंट आ चुका है, मुताबिकत नहीं रखता, सही, किसी भी सूरत में। तो अब अगर वो मुताबिकत नहीं रखता और जो सूरत-ए-हाल इस वक्त जो आज पैदा हुई है, उसमें बात तो लोग कहते हैं जी, जिस तरह शेख रशीद ने भी कहा कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की छुट्टी हो जाती है, मैं शेख रशीद या इमरान खान की इस बात से एग्री नहीं करता, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को जो वोट मिले हैं वो उन लोगों ने वोट नहीं दिए जो PTI के लोग जो है ना अपने पार्टी डिसिप्लिन से हट गए थे। सही। उनको वोट तो उन लोगों ने दिए जो इत्तेहादी जमातें हैं, और उनके मुताबिक जो रिक्वायरमेंट है सिंपल मेजॉरिटी की वो अपनी जगह पर पूरी है, और उनमें से किसी ने वोट नहीं दिया। यही वजह है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने पहले ही फैसला दे दिया कि कौमी असम्बली के किसी मेंबर ने कानून और आइन की खिलाफवर्जी नहीं की, लिहाजा उनके खिलाफ फ्लोर क्रॉसिंग का कोई कानून नहीं बनता। सही। और उनके खिलाफ जो है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैसला दिया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के उस फैसले को जो मौजूदा हमारे साबिक प्राइम मिनिस्टर हैं, उन्होंने खुल के इदारे पर क्रिटिसाइज किया कि ये गलत है। आपने वो फैसला भी देना पड़ेगा आपको कि जो मुस्लिम लीग नून के 5 आदमी PTI में गए, उनके मतलब क्या किया, उनका क्या तरीकाकार होगा। आपसे सिर्फ कॉम्प्लिकेशन अगर कोई क्रिएट होती है तो वो पंजाब में होती है, क्योंकि पंजाब में PTI के लोगों ने वोट जो है हमजा शरीफ को दिया। तो अब वो कोर्ट का जजमेंट ये देखना पड़ेगा
کہ کیا کورٹ نے جو اپنی رائے دی اس کی امپلیمنٹیشن آج کے جیسے سے ہے یا بیک ڈیٹ سے ہے. ٹھیک ہے. تو قانون کے مطابق جو ہے ریٹ ٹرانسپیکٹ افیکٹ نہیں دیا جا سکتا، اور اگر آج رائے دی جا رہی ہے اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس سے پہلے جو لوگ ووٹ کاسٹ کر چکے ہیں ان کی پوزیشن ڈیفرنٹ ہو گئی کہ وہ ووٹ کاؤنٹ ہوتا ہے یا نہیں. وہ کاؤنٹ ہو چکا، اور کاؤنٹ ہونے کے بعد حمزہ شریف کو چیف منسٹر پنجاب ڈکلیئر کر دیا گیا. ہاں تو اب یہ جو اپنا 8 پیج کا آرڈر ہے پورا، کیونکہ اس نے اس چیز کو کلیئر نہیں کیا آنریبل سپریم کورٹ کی میجارٹی ججمنٹ میں کہ وہ جو آلریڈی ووٹ دے چکے ہیں وہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا یا نہیں ہوگا. مطلب آپ کہہ رہے ہیں کہ جو نئے یعنی کہ اب ہونے جائے گا وہ شمار، جو پہلے شمار ہو چکا ہے وہ شمار ہو چکا ہے، وہ شمار ہو چکے گا. امپلیمنٹیشن فرام دی ڈیٹ آف یہ جو پریزیڈنٹ ریفرنس کا انہوں نے رائے دی، میرے نزدیک اس کو رائے نہیں کہتے. جو سپریم کورٹ کا 186 میں انہوں نے جو آرڈر کیا وہ رائے ہے جو پریزیڈنٹ آف پاکستان کے سوالوں کا جواب دیا گیا. رائٹ سر. اب جو صورتحال ہے کہ اس میں جو ڈیٹیل ججمنٹ آنریبل سپریم کورٹ کا آئے گا، آپ کو ہوگا کہ آنریبل سپریم کورٹ نے اپنے آبزرویشن میں جب شروع میں یہ کیس چل رہا تھا تو یہ کلیئر الفاظوں میں یہ بات کہی تھی کہ جناب جب تک وہ ایکشن نہ ہو جائے، کوئی آدمی ووٹ نہ دے دے، اس وقت تک اس کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہو سکتی. آپ کے ذہن میں ہوگا تو اس وقت آنریبل سپریم کورٹ کا یہ آبزرویشن اپنی جگہ پہ موجود تھا. اب چونکہ ایک قسم کا شارٹ آرڈر ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنریبل سپریم کورٹ کے 2 جج صاحبان نے جو ججمنٹ دیا ہے وہ آئین کے آرٹیکل 663 سے مطابقت رکھتا ہے. صحیح. لیکن چونکہ میجارٹی رائے کچھ اور ہے، اور پھر آپ نے یہ معاملہ پارلیمنٹ میں بھیج دیا. اگر پارلیمنٹ میں بھیجنا تھا تو سارے کے سارے معاملے کو پارلیمنٹ میں بھیج دیتے، پارلیمنٹ کو کہتے کہ ان تمام سالوں کا کے مطابق آپ قانونی کارروائی کریں، پارلیمنٹ کے اندر قانون سازی کریں. تو یہ بہت ساری چیزیں ہیں. مجھے یوں لگتا ہے کہ ہم لوگ جو ہے پاکستان کو کرائسس سے نکالنے کی بات نہیں کر رہے، ہم ڈفرینٹ وے میں چل رہے ہیں. پاکستان کی صورتحال کیا ہو جاتی ہے، کیا بنتی ہے، ہم کن حالات سے گزر رہے ہیں، اس کے متعلق ادارے سوچنے کے لیے تیار نہیں ہیں. ٹھیک ہے سر، اس کے ایک سوال یاسین آزاد صاحب، آپ ایک سینئر قانون دان ہیں، معروف قانون دان ہیں اس ملک کے. ایک تو جس طرح آپ اپوزیشن جو کہہ رہی ہے کہ اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی اس فیصلے کے بعد اور جو ہے حکومتیں ختم ہو جائیں گی، یہ جو تاثر دیا جا رہا ہے اس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں، اسمبلیاں تحلیل کرنے کا جہاں تک تعلق ہے، صحیح، وہ صوبے کا چیف منسٹر ریکمینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے سر. مطلب جب تک ایڈوائز نہیں کریں گے اسمبلی تحلیل نہیں ہو سکے گی. جی، جب تک ایڈوائز نہیں کریں گے اسمبلی تحلیل نہیں ہو سکتی، وہ اسمبلی ڈیزالو نہیں ہو سکتی. اور اس وقت چاروں صوبوں کی جو قانونی پوزیشن بنتی ہے، سندھ کے اندر کوئی گورنر نہیں ہے، کے پی کے اندر کوئی گورنر نہیں ہے، بلوچستان کے اندر کوئی گورنر نہیں ہے، پنجاب کے اندر کوئی گورنر نہیں ہے. رائٹ. صحیح. اگر گورنر ہے تو صوبے کا جو اسپیکر ہے وہ ایکٹنگ ہے. ایکٹنگ جو ہے وہ ایڈوائس نہیں دے سکتا اسمبلیوں کو توڑنے کی. صحیح. یا تو ڈائریکٹ کوئی سپریم کورٹ ڈائریکشن دے کہ نہیں آپ یہ کرو، وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ہمارا دستور اس بات کی اجازت نہیں دیتا. تو جب دستور اجازت نہیں دیتا تھا، اور اگر کوئی چیف منسٹر ایڈوائز، ایون کے پی کے میں جہاں عمران خان کی حکومت ہے، اگر وہاں کا چیف منسٹر رائے دیتا ہے اور وہاں گورنر نہیں ہے، گورنر پہلے ہی ریزائن کر چکا ہے، تو پھر آپ یہ بتائیں اس جو ایڈوائس دے گا چیف منسٹر آگے اسمبلی کو ڈیزالو کون کرے گا؟ کیا گورنر کے پی کے اندر موجود ہے؟ تو لیگل کمپلیکیشن جو اتنی زیادہ ہوتی جا رہی ہیں، اتنی زیادہ ہو جا رہی ہیں، ہم ان چیز کو نہیں دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کن حالات سے گزر رہا ہے، پاکستان کی صورتحال کیا ہے. آپ کے پاس 6 مہینے کی تنخواہ دینے کے پیسے نہیں ہیں. آپ پاکستان کو کرائسس سے نکالنے کے بجائے آپ اس کو مزید مشکلات میں ڈالیں گے. تو میں ود گریٹ ریسپیکٹ ٹو ایوری پولیٹیکل پارٹیز اینڈ ایوری جو ہمارے ادارے ہیں ان کو میں یہ کہتا ہوں کہ جب آپ فیصلے دیتے ہیں تو کچھ چیزیں آپ کو دیکھنی پڑے گی کہ پاکستان کن حالات سے گزر رہا ہے. یہ بھی آپ کی ذمہ داری بنتی ہے. ہم قانون اور آئین کی اپنی مرضی سے تشریح کرتے ہیں. صحیح. اور آپ دیکھیں کے پی کے سے جو جج صاحب ہیں ان کی رائے کچھ اور ہے، بلوچستان سے ان کی رائے ہے.
لیکن پنجاب سے جو جج صاحبان تعلق رکھتے ہیں ان کی رائے ڈفرینٹ وے میں آئی ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں ٹھیک ہے, آپ نے پریزیڈنٹ کے ریفرنس کا جواب دیا. آپ اس رائے کی صورت میں پریزیڈنٹ کیا ایکشن کر سکتا ہے یہ دیکھنا پڑے گا. وہ پریزیڈنٹ جو خود بذات خود ڈسپیوٹڈ ہے, جو آئین کی پاسداری نہیں کر رہا, اس نے کیا کام کرنا ہے آج؟ صحیح. تو حالات میرے نزدیک انتہائی خراب ہیں. بڑی مہربانی سر, بڑی مہربانی. حالات واقعی بہت ہی خراب ہیں. یاسین آزاد صاحب, آپ کا پوائنٹ آف ویو بڑا زبردست ہے اس ملک کو کرائسس سے نکالنے کا, اور پولیٹیکل کرائسس, آئینی کرائسس سے نکالنے کے لیے آپ کا تجزیہ ایک بڑا بیلنسڈ قانونی دور ہے. آپ کی بڑی مہربانی. ناظرین, بریک جو ٹائم تھا بروک